السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ڈی ایف سی دیسی فوڈ کارنر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بنانے والے ہیں جی پکوڑے۔ اس کے لیے ہم کو چاہیے آلو، پالک، سبز ہری مرچ اور ایک پیاز اور بیسن، اور اس میں ہے کٹی ہوئی میں لال مرچ، لال مرچ پاؤڈر تھوڑا سا، نمک اور دھنیا پاؤڈر تھوڑا سا۔ ان سب کو ہم کاٹ کے کر لیں گے جی بیسن میں مکس، اور بہترین سا اس کو ملا لیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ پکوڑے بنا لیں گے۔ یہ جی ہم نے آلو، پالک اور یہ پیاز کاٹے ہوئے تھے، یہ مکس کر لیں ہیں۔ اوپر سے ڈالی ہے تھوڑی سی اجوائن خوشبو کے لیے، اور یہ جو مسالہ جات ہیں یہ اس میں ڈالیں گے، اور ابھی اس میں ڈالیں گے یہ بیسن۔ ان کو بھی ایسے ہاتھ سے ملا لیں گے، اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے پیار سے۔ اگر خشک لگے تو تھوڑا سا پانی بس اس میں، بالکل تھوڑا معمولی سا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی ہم سٹارٹ کریں گے پکوڑے۔ تیل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اس کو ہاتھ کے ساتھ ڈالیں گے تو پھر صحیح بن پائے۔ اگر چمچ وغیرہ کے ساتھ ڈالیں گے تو وہ صحیح نہیں بنے گا۔ ماشاء اللہ کتنے اچھے فرائی ہو رہے ہیں۔ ماشاء اللہ جی بہت اچھے تیار ہوئے ہیں پکوڑے، اور یہ چٹنی پودینے کی، دھنیے کی، اور بہت ہی مزیدار، خوشبو بہت ہی پیاری۔ آپ بھی انشاءاللہ ٹرائی کیجیے گا۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔